مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس بیل آئیکن کو ضرور دبائیے۔ ملک بھر میں تحریک لبیک کے خلاف کریک ڈاؤن کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ علامہ خادم حسین رضوی، اشرف آصف جلالی کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جبکہ ٹی ایل پی کی مرکزی صوبائی قیادت اور کارکنان کی گرفتاریاں بھی شروع ہو گئی ہیں۔ دوسری طرف ایس پی اقبال ٹونگ کو مانگا منڈی میں مدرسے پر چھاپے کے موقع پر تحریک لبیک کے کارکن کی جانب سے یرغمال بنائے جانے کی اطلاع موصول ہو رہی ہیں۔ نجی ٹی وی کے مطابق وفاقی حکومت کی ہدایت پر قانون نافذ کرنے والے اداروں نے تحریک لبیک کے کارکنوں کے خلاف ملک بھر میں کریک ڈاؤن شروع کر دیا ہے، جبکہ علامہ خادم حسین رضوی، علامہ اشرف آصف جلالی سمیت دیگر رہنماؤں کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور بعض مقامات پر پولیس کو تحریک لبیک کا کارکنوں کی جانب سے مزاحمت کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے۔ زیادہ تر گرفتاریاں پنجاب اور بالخصوص راولپنڈی ڈویژن سے کی جا رہی ہیں۔ دوسری طرف اطلاع ہے کہ مانگا منڈی میں ایک مدرسے سے پولیس کی جانب سے مارے جانے والے چھاپے کے دوران تحریک لبیک کے کارکنوں نے ایس پی اقبال ٹونگ کو یرغمال بنا لیا ہے۔ لاہور پولیس کے مطابق خادم رضوی کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ خادم رضوی کے بیٹے نے بھی اپنے والد کی گرفتاری کی تصدیق کر دی ہے۔ دوسری طرف پولیس کی باری نفری مراڑیاں شریف گجرات میں پیر افضل قادری کی گرفتاری کے لیے پہنچ چکی ہے، تاہم انہیں حراست میں لیے جانے کے بارے میں متضاد اطلاعات ہیں۔ روف صحافی طلعت حسین نے اپنی ٹویٹ میں کہا ہے کہ تحریک لبیک کے کارکنان کے خلاف پنجاب میں کریک ڈاؤن کا آغاز اعلیٰ قیادت اور درمیانی درجے کے قیادت کو حراست میں لیا جا رہا ہے، کچھ جگہوں پر مزاحمت کی خبریں ہیں۔ معروف خاتون صحافی شمع جنیجا نے سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری پیغام میں علامہ خادم حسین رضوی کی گرفتاری کا دعویٰ کیا ہے۔ انہوں نے مزید لکھا کہ تحریک لبیک اور ان کی ٹیم نے گرفتاری کی تصدیق کی ہے، انہوں نے مجھے گرفتاری کے وقت کی ویڈیو بھیجنے کی کوشش بھی کی مگر نہیں بھیج سکے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ شکریہ۔